ہمارے نبی سماجی رسول کی حیثیت سے سماج کی خدمت دی ہے اور اس جلسے کے ذریعے انسانیت کا پیغام دینے کے لیے، امن کا پیغام دینے کے لیے علماء اکرام کو طلب کیا جاتا ہے تاکہ وہ سیرت کی روشنی میں نبی کی ساری زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے بالخصوص مسلمانوں کو اور ساری دنیا کو امن و انسانیت کا پیغام دے اور امن کو قائم کرے، انصاف کو قائم کرے۔ آج ساری دنیا میں حقدار کے حق کی لڑائی ہے اور ہمارے نبی نے حقدار کے حق دلانے کے لیے جد و جہد کیا تھا۔ آج وہی جد و جہد ساری دنیا میں ہے کہ کمزور، مظلوم، مستحق، دبے کچلے لوگوں کے حق دلانے کے لیے آواز اٹھانا، یہی ایک مسلمان کا کام ہے، اسلام کا کام ہے، اسلام کا پیغام ہے۔ جو مستحق ہے، جو احساسات نہیں رکھتے، ان کا حق دینا، اور بالخصوص مجلس بچاؤ تحریک جو یہ کورونا پینڈیمک کے بعد شہر حیدرآباد کے اندر جو حالات پیدا ہوئے، اور اس حالات میں کوئی ایسا گھر نہیں تھا جہاں پریشانی گھر میں داخل نہیں ہوئی، معاشی اعتبار سے ہو، ہر اعتبار سے۔ آج الحمدللہ مجلس بچاؤ تحریک کے پرچم تلے مرحوم غازی ملت کے اس مقصد کو آگے بڑھاتے ہوئے سیرت النبی کے پیغام پہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام پہ، سماجی خدمات پہ قائم رہتے ہوئے مجلس بچاؤ تحریک کے قائدین اور بالخصوص امجد اللہ خان نے جو پرجا دربار کے نام پہ غریب و مظلوم و مستحق لوگوں کے خدمات انجام دیے، اور تمام ملت اسلامیہ اور بالخصوص اہل خیر حضرات جو مسلسل تعاون کرتے ہوئے کئی سینکڑوں لوگوں کے مسائل کو حل کیا گیا، کئی بیماروں کے علاج کیے گئے، کئی بچوں کے فیسوں کو ارینج کیا گیا، دیا گیا، اور یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا۔ یہ جو پرجا دربار چل رہا، جو سماجی کام چل رہا، سماجی سطح پہ غریبوں کے، مظلوموں کے، مستحقوں کا کام کیا جا رہا، یہی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کا ایک سبب ہے۔ یہی میلاد کا اصل مقصد یہ ہے کہ آپ کسی غریب کے آنسو پوچھیں، غریب کی خدمت کریں، غریب کے مسئلے حل کریں، کسی کے آنکھ سے بہتے ہوئے آنکھ کے خوشی کے آنسو کسی کے آنکھ میں دینا، یہی میلاد النبی ہے، یہی انسانیت ہے۔ اور یہ سلسلہ تحریک کا ہمیشہ جاری رہا۔ مرحوم امان اللہ خان نے ساری زندگی غریب و مظلوموں کے لیے بلا لحاظ مذہب و ملت ہر کسی کے لیے خدمت کرے، ویسے ہی تحریک کا ہر کارکن، ہر قائد آج غریب و مظلوم لوگوں کے لیے خدمت کر رہے، یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ یہی ہمارے لیے سیرت منانا ہے، یہی اس جلسے کا پیغام ہے، اور یہی جلسے کا پیغام ہے کہ غریب مظلوموں کی خدمت کرنا ہی نصب العین ہے، مقصد ہے، اور بالخصوص حکومت سے بھی ہمارا مطالبہ ہے اس جلسے کے ذریعے، اس پیغام کے، اس بڑے اجلاس کے ذریعے کہ انصاف کا طلب کرتے ہیں۔ ہم ہر اس قانون کے ساتھ ہیں جو قانون کے مطابق انصاف کرے۔ آج بالخصوص تلنگانہ کے سربراہ جناب چندر شیکھر راؤ صاحب، چیف منسٹر تلنگانہ سے ہمارا مطالبہ ہے کہ قریب سال ڈیڑھ سال ہونے آ گیا، سیکرٹریٹ کے دو مساجد شہید ہوئے، اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ایک بہترین چیف منسٹر، ایک سیکولر چیف منسٹر کی حیثیت سے، اور وہ بخوبی واقف ہے گنگا جمنا تہذیب سے، کہ اس تلنگانہ میں قومی یکجہتی کو برقرار رکھنے کے لیے اور فرقہ پرست طاقتوں کو خاتمے کے لیے جلد سے جلد اقدام کرے، اور مسجد دفاتر اور دونوں مساجد کا سیکرٹریٹ میں جلد سے جلد تعمیر کا آغاز کرے، تاکہ مسلمانوں میں جو بے چینی ہے کہ مسجد بنتی یا نہیں بنتی، کہ ہمارے ساتھ فریب ہوگا، دھوکہ ہوگا، بار بار حکومت کے ذمہ داروں کی طرف سے بیانات آ رہے، ڈیڈ لائن دیا جا رہا کہ یہ تاریخ تک ہو جائے گا، یہ تاریخ تک ہو جائے گا، یہ کام نہیں ہو رہا، یہ کام ہونا چاہیے اور جلد سے جلد ہونا چاہیے۔ اور ہم امید کرتے ہیں جناب چندر شیکھر راؤ صاحب سے کہ وہ جلد سے جلد اقدام کریں گے اور جلد سے جلد اس مسئلے کو حل کریں گے اور مسلمانوں میں پائی جانے والی بے چینی کو ختم۔ اور دوسرا مطالبہ کہ وقف بورڈ کے تعلق سے جو ایوان اسمبلی میں گزشتہ اجلاس میں اوقاف کے اسکینڈلز کے تعلق سے سی بی سی آئی ڈی کے تحقیقات کا اعلان کیا گیا، اس کے دوسرے دن تحریک کی جانب سے واضح تحریک کا موقف کیا گیا کہ چندر شیکھر راؤ صاحب جو اگر انصاف پہ یقین رکھتے ہیں، جیسا کہ تلنگانہ کے قیام سے قبل
یہ وعدہ کرے تھے کہ اوقاف کے جائزات پہ خاص توجہ دیتے ہوئے چندر شیکھر راؤ صاحب مسلمانوں کے ساتھ انصاف کریں گے اور اوقاف کے جائزات کو مسلمانوں کے حوالے کریں گے، اور بالخصوص کتالہ بیگم پیٹ عیدگاہ کے مسئلے میں چندر شیکھر راؤ صاحب راست میرے بھائی ڈاکٹر قائم خان صاحب کے ساتھ عید کے دن عیدگاہ میں نماز کے دن تھے اور وہاں پہ وعدہ کرے تھے کہ عیدگاہ کا تحفظ ہوگا، لیکن آج 7 سال ہو گئے، حکومت بن کے 8 سال ہو گئے لیکن کوئی اقدام نہیں ہو رہا۔ اور جو سی بی سی آئی ڈی کا انکوائری کی بات کی جا رہی ہے یہ ایک آنکھ میں دھول جھونکنے میں مواصل ہے، اور بالخصوص جو آج مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والے یہ کامیابی سمجھ رہے ہیں کہ ہم سی بی سی آئی ڈی انکوائری کر رہے ہیں، یہ دھوکہ دے رہے ہیں مسلمانوں کو۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ ماضی میں گزشتہ 70 سال میں کانگریس حکومت، بالخصوص کانگریس کی حکومت میں، چاہے وہ کسی کی چنا ریڈی سے لے کے وجے بھاسکر ریڈی سے لے کے یا راج شیکھر ریڈی کی حکومت، ہر حکومت میں مسلمانوں کے اوقاف کی جائیداد کو لوٹا گیا، پرسان حال کسی مسلمان کی درخواست سننے تیار نہیں۔ اور مرحوم امان اللہ خان مسلسل 22 سال اسمبلی میں اوقاف کی جائیداد کے لیے جد و جہد کرتے رہے، وقف کمشنریٹ بنانے کے لیے مطالبہ کرتے رہے، چاہے وہ گتالہ بیگم پیٹ کا مسئلہ ہو یا مسجد بولی کا مسئلہ ہو یا آندھرا کے اوقافی جائیداد کا مسئلہ ہو۔ آج جب چندر شیکھر راؤ صاحب سی بی سی آئی ڈی کی انکوائری کا اعلان کیا ہے، یہ بھی سی بی سی آئی ڈی انکوائری ایک پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے لوکل پولیس ڈپارٹمنٹ کے ہاتھ میں رہے گا، لوکل آفیسروں کے ہاتھ میں رہے گا، یہاں کے سیاسی لینڈ گرابر جو اقتدار پہ ہے اور جو راست شامل ہے، جو آج کروڑا روپے کی اوقاف کی جائیداد پہ قبضہ ہے، آج ان کے ماتحت انکوائری ہوگی۔ یہ تو یہ ہو جائے گا کہ پھر وہی لینڈ گرابر انکوائری کر کے رپورٹ دیں گے سی بی سی آئی ڈی کی، کیا انکوائری آئے گی۔ تو ہمارا مطالبہ ہے کہ چندر شیکھر راؤ صاحب سے اور بالخصوص تلنگانہ کے ایک ذمہ دار چیف منسٹر، ایک انصاف کرنے والے، امید کرتے ہیں کہ انصاف کرنے والے چیف منسٹر جناب چندر شیکھر راؤ صاحب سے، کہ وہ ہائی کورٹ کے جج سے انکوائری کرائے، یا تو پھر آج سینٹرل وقف بورڈ کمیٹی نے بار بار تلنگانہ گورنمنٹ کو یہ لکھا ہے کہ سی بی آئی کی اس کی تحقیق کی جائے، اس لیے کہ یہ اسکینڈل ہندوستان میں سب سے بڑا اسکینڈل ہے۔ بفرس، 2G 3G، کولگیٹ، کوئی اسکینڈل بھی اس کے سامنے اس سے بڑا اسکینڈل نہیں ہے۔ آج 2G کا اسکینڈل 1 لاکھ کروڑ کا تھا، 1.5 لاکھ کروڑ کا بفر کا اسکینڈل تھا، لیکن وقف جائیداد کا تلنگانہ کے اندر کم سے کم 7 سے 8 لاکھ کروڑ روپے کا اسکینڈل ہے، 7 سے 8 لاکھ کروڑ روپے کا اسکینڈل ہے۔ اور یہ ڈیفائنڈ لا ہے سپریم کورٹ کا، کہ سپریم کورٹ نے یہ اعلان کر دیا ونس اے وقف آلویز اے وقف، ہندوستان کا دستور ہے، آئین ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، اور ہم کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہیں، قانون کی بات کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کے ججمنٹ کی بات کر رہے ہیں۔ اس سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے تحت جتنے جائیداد اوقاف کے لوگوں نے قبضہ کیے، لوٹے، بیچے، تمام کی تحقیق ہو اور تمام ریزیوم کرے، اوقاف بورڈ کو دے، 5 سے 7 لاکھ کروڑ کے اوقاف کے جائیداد وقف بورڈ کو ملنا چاہیے واپس، وقف کمشنریٹ بننا چاہیے، اور اس اساسوں سے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، مسلمانوں کے سماجی ترقی اور تعلیمی ترقی اور معاشی ترقی کے لیے ایک ایجنڈا بننا چاہیے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ کام چندر شیکھر راؤ صاحب کی حکومت کر سکتی، اور میں نیک نیتی کے ساتھ چندر شیکھر راؤ صاحب پورے احترام کے ساتھ ان سے امید کرتا ہوں کہ اس پہ جلد سے جلد کرے، سی بی سی آئی ڈی کو کینسل کرے، انکوائری کو کینسل کرے، سی بی آئی کی انکوائری کا اعلان کرے، ہائی کورٹ مانیٹرڈ، ہائی کورٹ جج کی نگرانی میں انکوائری ہو، تمام تلنگانہ کے جائیدادوں کو حفاظت کرے، حصار بندی کرے، اور وقف کمشنریٹ کے تحت کرے، اس کا ایک ایجنڈا بنے، اس کو کیسا استعمال کرے، اس کی آمدنی کیسا ہے۔ آج بچوں کو اسکالرشپس کا مسئلہ ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، آج بالخصوص اس آمدنی سے ہونے والی آمدنی سے مسلمانوں کو ہی نہیں بلکہ دیگر دلت پچھڑے طبقوں کو بھی مدد کی جا سکتی، تعلیمی ادارے قائم کیے جاتے، یونیورسٹیز قائم کیے جا سکتے، اعلیٰ سطح کی آج دنیا ڈیجیٹلائز ہو گئی، آج دنیا چاند میں جانے کی بات کر رہی ہے، آج میزائل ٹیکنالوجی کی بات کر رہی ہے، ایسے ادارے اس اساسوں سے قائم کر کے تلنگانہ کو ہندوستان میں نمبر 1 اسٹیٹ بنا سکتے، تلنگانہ ایک سپر اسٹیٹ بن سکتا ہے ہندوستان کے اندر۔ یہ اوقاف کے 8 سے 10 لاکھ کروڑ کے جائیداد کو ریزیوم کرنے کا مطالبہ چندر شیکھر راؤ سے۔ اگر یہ ٹال مٹول اور یہ صرف چوہا بلی کا کھیل ہے کہ اسمبلی میں ایک جنے بول رہے انکوائری کرو پھر انکوائری ہو رہی، یہ انکوائری سے کوئی حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ آج مجلس بچاؤ تحریک سے ہٹ کے کوئی ذمہ دار تنظیم یا کوئی ذمہ دار مسلم شخصیت آواز اٹھانے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہے کہ 90% نہیں 99% لوگ اوقاف کی جائیداد کی لوٹ میں ملوث ہیں۔ اوقاف کی جائیداد میں لوٹ میں ملوث ہے، یہ اوقاف کی جائیداد غریب، مظلوم، بے سہارا، یتیم، یسیر لوگوں کی امانت ہے، یہ اللہ کی امانت ہے،
اور یہ لڑائی ہم اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں، یہ مظلوموں کے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، یہی سیرت کا پیغام ہے کہ حقدار کا حق دلانا، اور یہ حقدار کے حق دلانے کے لیے ہی ہم جدوجہد کریں گے، اور اوقاف کی جزاد کے لیے انشاءاللہ اس جلسے کے بعد سے ایک لائحہ عمل طے کریں گے، تمام عوام کو تیار کریں گے، سیکولر پارٹیوں کو جو اس ایجنڈے کے اوپر ہمارے ساتھ کام کریں گے، اگر چندر شیکھر راؤ صاحب سی بی آئی انکوائری اور یہ اثاثے دینے میں ناکام ہو جاتے ہیں آنے والے الیکشن تک، تو میں نہیں سمجھتا کہ مسلمان ان کی تائید کریں گے، اور پھر اقتدار کی واپسی نہیں ہوگی، ٹی آر ایس کی اقتدار پہ واپسی ناممکن بن جائے گی، ہم ایسا ماحول پیدا کر دیں گے تلنگانہ میں کہ یا تو ہمارا حق دو یا تو پھر اقتدار سے دستبردار ہو جائے، یہ حالات پیدا ہو جائیں گے، ہم آج بھی ابھی الیکشن 2 سال ہے، اس 2 سال کے اندر مسلمانوں کے 7 سے 8 لاکھ کروڑ روپے کے اوقاف کے اثاثے واپس دینا، یہی حقدار کا حق دینا، سماجی انصاف، آج سماجی انصاف کے نام پہ دلت بندھو دیا جا رہا، ہر چیز کی جا رہی، ہم کوئی چیز نہیں مانگ رہے گورنمنٹ سے، ہم کو کوئی بندھو دو یا اسکالرشپ دو، ہم یہ چاہ رہے کہ ہمارا جو ہے اتنا ہم کو دے دو، اتنا ہی کافی ہے ہمارے لیے، ہم دینے کے موقف میں ہیں، اتنے حساسے اور اس کی آمدنی ہمارے ہاتھ میں آئی تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم دوسرے دیگر اپنا وطن کے ساتھ بہتر تعلقات کر کے، ان کے ساتھ مدد کر کے، ایک اچھے تعلقات، ایک اچھا ماحول، اچھے ادارے قائم کریں گے، جدید ادارے قائم کریں گے، یونیورسٹیز قائم کریں گے اوقاف کے اثاثوں کے ذریعے اور اس کی آمدنی کے ذریعے، اور ایک اچھا ماحول، ترقی پذیر ماحول کریں گے، تاکہ پڑھنے کے لیے بچے یہاں سے امریکہ لندن نہیں بلکہ ہندوستان کے بچے تلنگانہ میں آ کے تلنگانہ کے اوقاف کے یونیورسٹیز میں پڑھ سکتے ہیں، ہم ایسا ماحول پیدا کر سکتے ہیں، ہم یہ ویژن رکھ کے، یہ سماجی انصاف ہے، چندر شیکھر راؤ صاحب کو ہم سماجی انصاف کا خاکہ بتا رہے ہیں کہ کیسا سماجی انصاف، آج سماجی انصاف کے نام پہ روزانہ تقاریر ہو رہے، روزانہ اعلانات ہو رہے، یہ بڑے اعلانات کی سرکار ہے، روز اعلانات پہ اعلانات ہو رہے، اعلانات پہ اعلانات ہو رہے، آج بیواؤں کو وظیفے نہیں ملتے، اپاہجوں کو وظیفے نہیں ملتے، آج بچوں کے اسکالرشپس نہیں ملتے، شادی مبارک کے پیسے 2-2 سال ہو جا رہے لوگوں کو نہیں مل رہے، آج یہ حالات ہیں گراؤنڈ لیول کے اوپر، اور بالخصوص آج اخبار میں آیا کہ نشے بازی کے تعلق سے، ہم تو 2 سال پہلے یہ جدوجہد کرے، پریس کانفرنس کر کے بولے تھے کہ شہر کے اندر حالات ایسے ہو رہے، تلنگانہ کے اندر ایسے حالات ہو رہے، آج بھائی آج کا اخبار پڑھ کے خوشی ہوئی کہ چندر شیکھر راؤ نے اجلاس منعقد کیا اور تمام پولیس ڈپارٹمنٹ کو احکام دیا ہے کہ اس نشے بندی کے جو کاروبار کرنے والے، نشے کو فروخت کرنے والوں کے ساتھ، میرا مطالبہ ہے کہ ہر پولیس اسٹیشن میں ایک ٹاسک فورس کو قائم کرے، اسپیشل ٹاسک فورس ڈرگ کنٹرول کے لیے، اینٹی ڈرگ ٹاسک فورس ہر پولیس اسٹیشن کے اندر ایک سیل قائم کرنا چاہیے، اور ہر جہاں جہاں پہ یہ گانجہ بک رہا، آج 15 سال 18 سال کے بچے آپ سڑکوں پہ دیکھو کیا حالات ہے، کرائم ریٹ کیوں بڑھ رہا، آج ماں باپ کے کنٹرول کے باہر ہے، ماں باپ پریشان ہے، یہ حالات کے ذمہ دار کون ہے، یہاں کا پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، یہاں کی حکومت ہے، ہم تو 2 سال سے بول رہے ہیں، اخبار میں بھی آیا، میں تحریک کی طرف سے میں بار بار آواز اٹھا رہا ہوں، سارے تلنگانہ کے اندر یہ سپلائی کہاں سے ہو رہا، یہ ایک اینٹی نیشنل اسٹریٹجی ہے، سارے ملک کے اندر نشے کے ذریعے ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ آج حیدرآباد میں بھی ہے، تلنگانہ میں ہے، پنجاب میں ہے، بمبئی میں ہے، اس پہ سخت کنٹرول کرتے ہوئے اس کے لیے اسپیشل بجٹ الاٹ کرے، بغیر بجٹ کے کوئی کام نہیں ہوتا، اینٹی ڈرگ اسکواڈس ہر پولیس اسٹیشن میں ہونا چاہیے، انٹیلیجنس کو ماپ اپ کرنا چاہیے، انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کو فنڈنگ کرنا چاہیے کہ گلی میں کون سے گھر میں کہاں کون لے کے آ کے بیچ رہا، اب ہر میڈیکل ہاب کے اوپر بینڈ ڈرگس بیچ کر بک رہے اور بچے لے کے پیتے جا رہے سڑکوں کے اوپر، پولیس وائٹنرس پی رہے، پولیس کانسٹیبل سے لے کے پولیس انسپکٹر تک بے بس ہے، یہ آ رہا کہاں سے، دے رہے کون، لے رہے کون، پی رہے کون، کتنے کیسا بک کرنا، جیلوں میں لے کے آ کے کیسا ڈالنا، پولیس ڈپارٹمنٹ پریشان ہے، اس کا ایک ایجنڈا، ایک پروگرام بنا کے ہر پولیس اسٹیشن کے اندر ایک اینٹی ڈرگ ٹاسک فورس قائم کرنا، اور اس ٹاسک فورس کے ذریعے ہر محلے کے اندر انٹیلیجنس کام کرنا کہ ڈرگ کون لا رہا، کون بانٹ رہا، بچوں کو کون بانٹ رہے، ریلوے اسٹیشنوں پہ کون بانٹ رہے، آپ جا کے دیکھو ڈبل پورا، یاقوت پورا، ملک پیٹ، کاچی گوڑا، ہر ریلوے اسٹیشن کے ایک ڈرگ سینٹر ہے، اور وہاں پہ صرف اور صرف گانجہ اور نشے کے سوا کچھ نہیں ہے، تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے، محلوں کے اندر یہ ہو گیا، اب رات کے 3-3 بجے چبوتروں پہ بچے بیٹھ کے ڈرگس پی رہے ہیں، اور پولیسنگ تو ہو رہی برابر، پولیس کی راؤنڈ تو برابر ہو رہی، لیکن کوئی کنٹرول نہیں ہو رہا، یہ انٹیلیجنس فیلئر ہے، سب سے بڑے بڑے مچھلیوں کو اس کے اندر جو سپلائی کر رہے ہیں، اور اس کے قانون کو پی ڈی ایکٹ لگانا چاہیے، سیدھا سیدھا پی ڈی ایکٹ کے تحت جیلوں کو بھیجنا چاہیے، اور ایسی سزا دینا چاہیے، سزا سے ڈر کے لوگ یہ کاروبار چھوڑیں، میری گزارش ہے، یہ ایک اہم مدعا ہے انسانیت کا، آج سیرت کے اس
اجلاس کے اندر اس پریس کانفرنس کے اندر نوجوانوں کے مستقبل کے لیے، معاشرے کے لیے، تمام قوم کے نوجوانوں کے لیے، ہندوستان کے نوجوانوں کے لیے، یہ ڈرگ کی لڑائی، یہ ہر گھر کی لڑائی ہے، ہر فرد کی لڑائی ہے، یہ آپ کی لڑائی ہے، میری لڑائی ہے، ہر ماں کی لڑائی، ہر باپ کی لڑائی، ہر بھائی کی لڑائی ہے، ہر پریس والوں کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اٹھائے، زیادہ سے زیادہ کہاں بک رہا اس کو ایکسپوز کرے، سٹنگ آپریشن کرے، کہاں کون سے محلے میں بک رہا، کون بیچ رہا، اس کا سٹنگ آپریشن ہونا چاہیے، اور اس کو ہائی لائٹ کر کے قانون تک سامنے لے کے آئے، اور تاکہ اس کو روکے، ہماری ایک اچھا معاشرہ، ایک اچھی قوم تیار کرنا، ایک اچھا ملک تیار کرنا، ایک اچھا دیش بنانے کے لیے، ایک ملک بنانے کے لیے، اچھے قابل بچوں کو تیار کرنے کے لیے، اس لیے جو نوجوان قوم کے ملک کے کمزور ہو جاتے وہ ملک دنیا میں مقابلہ نہیں کر سکتا۔ آج ملک کے نوجوانوں کو بچانا ہے تو ڈرگ سے بچانا ہے، اس کو ڈرگ سے بچانے کے لیے میں پھر ایک بار چندر شیکھر راؤ صاحب اور ہوم منسٹر صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ہر پولیس اسٹیشن کے اندر اینٹی ڈرگ ٹاسک فورس قائم کرے، اسپیشل آفیسر اپوائنٹ کرے، ایک انسپکٹر اپوائنٹ کرے، ہر گلی گلی چھنی چھنی کر کے جتنے ڈرگ پیڈلرز ہیں سب کو اریسٹ کرے، اور سب کو پوٹا ٹاٹا جو قانون ہے لگا کے سب کو جیلوں کو بھیجے۔ میں سب کو درخواست کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ کل کے جلسے کی کامیابی میں آپ لوگ بھی شریک رہیے، سیٹرڈے پروز ہفتہ ان شاء اللہ تعالیٰ جلسے کے اندر بھی انسانیت کا پیغام، اور آج جو نفرتوں کا پیغام ہے، آج جو مذہب کے نام پہ بالخصوص بی جے پی کی جانب سے جو ماحول پیدا کیا جا رہا ہے ہندو مسلمان کے نام پہ، اس کو ایک سازش ہے، عالمی سازش ہے لڑانے کی، ملک کو کمزور کرنے کی، انشاءاللہ ان کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہم ہر دلت پسماندہ طبقات کے ساتھ بہوجن لیفٹ بنا کے کام کریں، انشاءاللہ آگے بھی دلتوں کے ساتھ، ہریجنوں کے ساتھ، پسماندہ طبقوں کے ساتھ، لیفٹ فرنٹ کے ساتھ، سیکولر پارٹیز کے ساتھ ہم پورے مل کے کام کریں گے، اور ملک کی ترقی کے لیے، معاشرے کی ترقی کے لیے، انسانیت کی ترقی کے لیے سیرت کے مطابق کام کریں گے، ہمارے نبی کے پیغام کے مطابق کام کریں گے۔ انشاءاللہ ہفتے بروز ہفتہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔